نزدیک شیخ العالم سند آب آیوزن نسلیت آستانی علیه شو سرچای سند نزدیکی شون علاج سر هکو اسی انداز کرد بخاری سر که تو انتظاری تولی هیچ تو سعیش پنده سعی گام است نه وای جو پای گام یم چه تکی بالکل پنده سعی گام است نه 8 کیلومتر دور است زوهاما سات گام تو تکی پور نگون 10th استان تو بیوان بایی تو سون یز گام شو آتش ایت ساید عبدالله آزاد مشہور شہر چھ ترقی پسند شہر تو سی چھا موتی لال ساقی سن تم تھی جواہر لال سرور یا پنس گام بڑ بہترین صوفی بزرگ عبدالسلام ثانی عادل کرالواری شمشاد کرالواری یہ سون گام بڑ امہ لحاظ بڑ زرخیز بالکل تو بیس ادب نواز انسان گام تمہ پتہ وس بہت سرنگر سرنگر چونکہ مے فادر صاحب تم ڈیوٹی تم کران ہیلتھ ڈپارٹمنٹ پولیس کس ہیلتھس مجھے تم کران تم سرنگر پہ بہت اکثر ہوت دوران تینتھس تان تس بہت زیادہ تم نیشو پہ پور مے سرنگرس مجھے سرنگر مجھے کور پہ گڑ ہائر سیکنڈری پہ آس بیس اکہ لٹہ چور ناگام اکس ورس من تو پہ رود کنٹنوسلی یونیورسٹی تانت سرنگر کشمیر نا مے فزیکس اصل مجھے پی جی کورمت فزیکس پہ میڈیا انسٹیٹیوشن سی وابست ریڈیو ٹیلی ویژن تو پہ باسے مجھے بیس وون نا گی اچھا ماحول ادبی ماحول گام تب تم ادبی محفل وحفل پہ گو مے زون بہت وچھا یہ قاشر پن مادری زیو یہ پڑھ ہو یہ زانہ ہو تو مے نیو باز فارمل ایڈمیشن ریگولرلی کور مے گڈ ڈپلوما کشمیری پہ کور مے پی جی کشمیری ونکنس کیا تہد بنی مطلب پیش تہ ونو یا پیش تہ ونو تو شگل تہ ونو شگل چھ یہ کہ گڑ ون پیش تاز گھن ام سی انسان سروایو کر بھس سکرپٹ لکھان بیس بہت پروڈکشنز کران تو ڈائریکشنز دان یہ زن فلم میڈیا سی خاص کر ڈاکومینٹری سوشل ایشوز پہ بنا کم از کم آسان مے زاس ڈاکومینٹریز بنائے مز تو ترے ساس آسان مے لیچمز یم زن نیشنل کپس پہ چلے دور درشن کس تو بیس لوکل اس پن ڈی ڈی قاشر یا شملا دور درشن خطر مے بنو جموں دور درشن خطر یا دلی دور درشن شوق اگر ونو تو تک ون شوق تو ذمہ داری مے بھس سوشل ایکٹیوسٹ ونکس بھس سوشل لائن پہ کر ات مجھ مے خاص سبجیکٹ اخ ماحولیات ات پہ چھس بہ کر کوشش یم زن سن جنگلات کت پہ کرو پرزرو لکن مز کر اویرنس پہ تاکہ تم تم گھا یہ زون پید کہ جنگل کتیا اہم سان خطر سان نیکسٹ جنریشن خطر بالکل تو بیس بڈگمس مز زبردست ایشو سہ گو برک کلن اچھا چونکہ جموں کشمیر مجھے ونکس وہ ضلع وہن ضلع مز سرکاری اعداد شمار مطابق پانچ ہت تو ژتجی بٹ ٹوٹل وہن ضلع مز تو اکس ڈسٹرکس مز ترے ہت بٹ کر چلان یعنی تم سی زبردست تم کور سور ڈسٹرب سن لینڈسکیپ واٹر رسورسز مطلب اوور آل یا لینڈ کنورجن گو ام سی تک پہ کر شد مد سان تو مین کوشش تو کامیابی تن شاء اللہ مے مے کور پتمہ لٹہ گرین ٹربنلس مز نیشنل این جی ٹی ایس مز کیس ونکس سید ریاض ورسز گورمنٹ آف جے این کے سلان تو تک پہ کوشش ونکس حال درکار اخ ڈائریکشن آئی ڈوڑ ہت بٹ کر سا اتنے ڈمالش ات مجھے اللیگلی آپریٹ کر مین یہ کوشش کہ کم از کم کرو پہ نیکسٹ جنریشن خطر
تھوہو یم زن قدرت سروایو کرن بالکل یمن چیزن کرہو اخ ہس کرہو لکن مزدور تاکہ تم تہ وچھان زانہن کہ اس کسٹوڈین بنی یہ یمن چیزن ہند اس چھ اچھا امی کہ محفظ پٹ سانو اجدادو روش سانہ خطرہ اس تہ ڈیوٹی بنان اس تہ رچھاو یہ پن نیکسٹ جنریشن خطرہ امی خطرہ چھس بہ تھوڑا کوشش کران تک دو کران تہ میون ونکس مشغل تہ یہ تو پیش تہ لگ بھگ یہ میں کسی نہ کسی طریقے سے اپنی روٹی روزی کماتا ہوں لیکن میرا جو مین کنسنٹریشن ہے وہ اسی سماجی خدمت میں ہے تو ماشاء اللہ آپ کے یہ بہت ہی اچھے کام انجام دے رہے ہیں تو وہ تو مت جانا آج تم ہوں سوال اتھ مز بڑے خاص یہ کہ تم زن اس تہ نش زون کہ تھی زیادہ پہن پنس کھینس چینس مجھے زیادہ پہن کیا بے کہ تھی صرف سبزی نہیں ہوں استعمال کر سبزی کھین ست شیت پہ 1987 پہ چھس بہ ویجٹیرین مے کور اک دہ مے بہ کن سات پانس ستی کھانسلہ نا پہ بہ وچان بہ ہا ات پہ قائم روز مے کور اک لٹ صحیح منسا کھم ماز کھین تت پہ آز تانت چھ ماز کھمت کھین ویو بہ ات پہ کہ میانہ خطر گھر الگ سن چمچہ تہ گھن تک مجھ گھن یہ تروہ تھی فکر یہ زبردست بیاکھ عادتہ مے بہ سن کر پسند کھن اگر ٹور سین و سبزی تہ بہ گک سین پنس بتس ست کھم گک نیون کھم تر پہ ترو پہ چھ دم سن ٹیسٹ کھین یہ تو بہت بڑی بات ہے کم سے کم پہلی بات یہ ہے کہ صرف سبزی پہ گزارا کرنا جیسے کہ ہمارا ماحول ہے کشمیر میں گوشت کے بنا تو ہم شاید ہی رہ پائیں گے ایک دو دن رہ پائیں گے جب پھر تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ صرف ایک ہی سبزی کا استعمال کرتے ہو مجھے لگتا ہے اپنی زندگی میں پہلی بار میں نے یہ گوشت کے حوالے سے تو بہت سارے لوگ ہوں گے لیکن یہ کہ کھانے میں آپ اتنے کناٹ پسند ہیں کہ سبزی میں بھی آپ صرف ایک ہی سبزی کا استعمال کرتے ہو تو لگ بھگ میرے خیال سے پہلے یہ پہلا شخص ہے جس کو میں نے اس طرح سے دیکھا ہے اور چائے کے بارے میں بھی میں آپ کو بتانا چاہوں گا جو سن چائے چھ 99 بہت دلی مز اک دو اتھے پڑھے تو اکثر چوان وہ ہوٹلن مز اچھ نیبر بنان اس میٹھ چائے لپٹن چائے بہت چوان اک دو بہت بہت چائے چوان تچ بڑا اصل چائے اس آسان جامع مز دلی نا جامع مز ایریا لکٹ لکٹ تم گلاس آسان بہت چوان دہس مز دہی لٹ منگاوان ہور کمرس مز ہوٹلس مس آسان تو بہت چوان سہ پانچ دہ لٹ اک لٹ باسے مے مجھے یہ کہ دندس یوتھے بہت چائے چوان دندس مے گھن یہ سسرائے آ مے کور اتی عہد کہ بہ چوی نی چائے تب سے آج تک میں نے ایک گھونٹ بھی نہیں لیا یہ بھی بہت بڑی بات ہے اتنا دل پاور اتنے جو آپ کے ارادے ہیں ان میں اتنی قوت ہے مذہب کو اس پر یہ جس کو ہم کہیں گے ریلیجسلی عمل کر رہے ہیں اور آج تک اس پہ عمل کر رہے ہیں بہت بڑی بات ہے تو ان کو سدا سدا شکریہ جزاک اللہ جو تم موقع ہے کیا کتھ کرنا سدا شکریہ شکریہ